नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे करीम से इल्तिजा है कि वो हमारे घरों में खैर व बरकत अता फ़रमाए, मुझ समेत कुल बीमारों को शफ़ा अता फ़रमाए, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहब औलाद करे, सब परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए, हमें ज़ालिमों, दुश्मनों, हासिदों, बुरी नज़र, बुरे लोगों से बचाकर अपने दामन रहमत में छुपाए और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो का मौजू है हकूकुल इबाद की अज़मत व अहमियत। इस्लाम ने हकूकुल इबाद को जिस तरह अदा करने का हुक्म दिया है वो दीगर अदियान में मनकूद है। इस्लामी तालीमात की रूह से बंदों के हकूक़ की अदायगी इस्लामी हुक्म में इबादत का लाजमी जुज़ है और इन हकूक़ से अराज़ो पहलू तही एक तरफ तो मुआशरे के बिगाड़ का सबब बन सकता है और दूसरी तरफ अल्लाह की नाराज़गी का सबब। लिहाजा बहैसियत मुसलमान हमें हकूकुल इबाद की तरफ ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। इंसान पर दो तरह के हकूक़ आयद हैं, हकूकुल्लाह, हकूकुल इबाद। हकूकुल्लाह की पामाली की सूरत में अल्लाह ताला माफ़ कर सकता है, अगर माफ़ कर दे तो ये उसका फ़ज़ल है और अगर इस पर अज़ाब या सज़ा दे तो ये उसका अदल है। लेकिन हकूकुल इबाद की पामाली की सूरत में जब तक वो ख़ुद जिसका हक़ तलफ़ किया है माफ़ ना कर दे, अल्लाह ताला भी माफ़ नहीं करेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि तुम्हें मालूम है मुफ़लिस कौन है? लोगों ने अर्ज़ किया, हम में मुफ़लिस वो शख्स है जिसके पास पैसे ना हो ना सामान। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मेरी नज़र में दरअसल मुफ़लिस वो शख्स है जो क़यामत के दिन नमाज, रोज़ा, ज़ुकात लेकर आए, इस हाल में कि किसी अपने को गाली दी हो, किसी पर तोहमत लगाई हो, किसी का माल खा लिया हो, किसी का खून बहाया हो और किसी को मारा हो, तो अब उसको राज़ी करने के लिए इस शख्स की नेकियां उनके दरमियान तकसीम की जाएंगी। बस उसकी नेकियां ख़त्म हो जाएंगी। उसके बाद भी अगर लोगों के हकूक़ इस पर बाकी रह जाएंगे तो अब इसे हक़दारों के गुनाह दिए जाएंगे, यहाँ तक कि इसे दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। सिलसिला सही मुस्लिम। इस्लाम एक ऐसा दीन है जो खैर व बरकत और अमन व सलामती से इबारत है। इसमें अपने पराए, वाकिफ़ नावाकिफ़, बड़े छोटे, हाकिम महकूम, औरत मर्द, हर एक के हकूक़ का ना सिर्फ़ ये कि एहतमाम किया गया है बल्कि इनकी अदायगी को इबादत करार दिया है। इसलिए इस्लाम आलमी इंसानियत के लिए 5 चीज़ों के तहफ़्फ़ुज़ और निगहदाश्त की ज़मानत फ़राहम करता है। तहफ़्फ़ुज़ नफ्स, तहफ़्फ़ुज़ माल, तहफ़्फ़ुज़ इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़ दीन और तहफ़्फ़ुज़ नस्ल। इन पर गौर करने से मालूम होगा कि इस्लाम इंसान की जान और इसके माल, इसकी इज़्ज़त, इसके दीन और इसकी नस्ल की हिफाजत का बहुत एहतमाम करता है। लिहाजा हकूकुल्लाह के बाद जब हम हकूकुल इबाद की बात करते हैं तो इसमें एक इंसान पर दूसरे इंसान की इन 5 चीज़ों की हिफाजत लाजिम आती है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कामिल मुसलमान वो शख्स है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। सिलसिला बुखारी। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर हकूक़ हैं। नंबर 1, जब मुसलमान भाई मिले तो उसे सलाम करे। नंबर 2, जब वो दावत दे तो उसे कबूल करे। नंबर 3, जब वो खैर ख्वाही चाहे तो उससे खैर ख्वाही की जाए। नंबर 4, जब उसे छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसके जवाब में यरहमुकुल्लाह कहे। और नंबर 5, जब वो इंतकाल कर जाए तो उसके जनाजे में शिरकत करे। नंबर 6, जब बीमार हो तो इयादत करे। हुस्न इखलाक के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, सबसे वज़नी चीज़ जो क़यामत के दिन मोमन के मीज़ान में रखी जाएगी वो उसका हुस्न इखलाक होगा। बेशक अल्लाह उस शख्स को हदायत फरमाता है जो ज़ुबान से बेहयाई की बात काटता और जज्बाती करता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक हुस्न खुल्क़ की तशरीह यूँ बयान करते हैं, और जब वो मिले तो हंसते हुए चेहरे से मिले और मोहताजों पर माल खर्च करे और अजमी को तकलीफ़ ना दे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदों के बाहमी ताल्लुकात में बेहतरी और खुशगवारी लाने के लिए अपने पैरोकारों को चंद ऐसी रूहानी बीमारियों से बचने की तलकीन फरमाते हैं जिनसे अगर आप इंसान बच जाए तो इसका नाम
باعث رحمت اور اس کی ہستی موجب سکون ہو جائے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ، دوسروں کے بارے میں جاسوسی مت کرو، ایک دوسرے سے بغض مت رکھو۔ قبیلہ مزینہ کے ایک شخص نے بیان کیا کہ صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انسان کو کون سی چیز بہتر عطا کی گئی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خوش اخلاقی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن نرم دل، نرم طبیعت ہوتے ہیں، جیسے نکیل والا اونٹ، اگر اسے چلایا جائے تو اطاعت کرے اور اگر پتھر پر بٹھائے تو بیٹھ جائے۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جنت ناگواریوں کے ساتھ گھیری گئی ہے اور جہنم خواہشات کے ساتھ گھیری گئی۔ سلسلہ ترمذی شریف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص غصہ پی جائے حالانکہ وہ اس کے نفاذ پر قدرت رکھتا ہو، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے تمام مخلوق کے سامنے بلائے گا اور اسے اختیار دے گا، جو حر وہ منتخب کرنا چاہے وہ کرے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نرمی فرمانے والا اور نرمی کو پسند کرنے والا ہے۔ نرمی پر وہ کچھ دیتا ہے جو سختی پر نہیں دیتا اور اس کے علاوہ پر نہیں دیتا۔ سلسلہ مشکات شریف، حدیث نمبر 4941۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں بد اخلاق اور سخت زبان والا داخل نہ ہوگا۔ سلسلہ مشکات شریف، حدیث نمبر 4952۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہاں بھی ہو اللہ سے ڈرو، برائی کے بعد نیکی کرو، وہ اسے مٹا دے گی، اور لوگوں سے اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ سلسلہ مشکات شریف۔ بندوں کے حقوق کی ادائیگی سے انسان کی محرومیاں دور ہو جاتی ہیں اور باہمی محبت یگانگت کی فضا پیدا ہو جاتی ہے۔ اس طرح بغض و عداوت کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ بات ذہن نشین رہے کہ ہر آدمی صرف اپنے حقوق کی بات نہ کرے بلکہ فرائض کو بھی پہچانے، اس طرح حقوق و فرائض کے درمیان ایک مناسب توازن برقرار رکھے تاکہ کسی کا حق غصب نہ ہو اور کوئی فرد محرومیوں کا شکار ہو کر انتہا پسندی کی جانب مائل نہ ہو۔ بہقی کی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، گناہوں کی ایک فہرست وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ انصاف کے بغیر نہ چھوڑے گا۔ وہ بندوں کے باہمی مظالم اور حق تلفیاں اور زیادتیاں ہیں، ان کا بدلہ ضرور لایا جائے گا۔ سلسلہ بہقی۔ نیز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم اور ناانصافی سے منع فرمایا ہے۔ ایک حدیث شریف میں ہے، تم اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرو، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ ایک صاحب نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مظلوم کی مدد تو کی جا سکتی ہے مگر ظالم کی مدد کس صورت ہوگی؟ فرمایا، ظالم کو ظلم کرنے سے روک دینا ظالم کی مدد کرنا ہی ہے۔ سلسلہ مشکات۔ ظلم کو زیادتی کو روکنا کی جس قدر بھی صورتیں ہیں وہ سب کی سب عدل کے معنی میں ہیں۔ قرآن مجید میں اس امت کا ایک ممتاز فرض یہ قرار دیا گیا ہے کہ وہ نیکی کا حکم دیتی ہے، امور خیر میں تعاون کرتی ہے اور برائی سے روکتی ہے۔ ہر نیکی خواہ اس کی کوئی بھی شکل و صورت ہے وہ عدل ہے، اور ہر برائی خواہ اس کی کوئی بھی کیفیت ہے ظلم ہے۔ اس بنا پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں ہر کوئی کسی کو برائی کرتے دیکھے تو طاقت و قوت ہے تو اس کو روک دے، اگر اس کی قوت نہیں رکھتا تو زبان سے ضرور منع کرے، اگر اس کی قوت نہ ہو تو برائی کو دل سے برا چاہے۔ سلسلہ مسلم شریف۔ ماہ ربیع الاول۔ ماہ ربیع الاول بے حد متبرک اور فضیلت والا مہینہ ہے۔ اس کا شمار اسلامی مہینوں میں تیسرا ہے۔ ربیع الاول کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ جب ابتدا میں اس کا نام رکھا گیا تو اس وقت موسم ربیع کی ابتدا تھی۔ یہ مہینہ خیرات و برکات اور سعادتوں کا منبع ہے، کیونکہ اس مہینہ کی 12ویں تاریخ کو اللہ جل شانہ نے اپنے فضل و کرم سے رحمت للعالمین احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرما کر اپنی نعمتوں کی بارش برسائی۔ اسی ماہ کی 8ویں تاریخ کو سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، اور اسی ماہ کی 10ویں تاریخ کو محبوب کبریٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المومنین سیدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح فرمایا تھا۔ اسی لیے اس ماہ کو دوسرے مہینوں پر خصوصی فضیلت حاصل ہے۔ ربیع الاول کی عبادت 16 رکعت نوافل۔ کتاب الاوراد میں لکھا ہے کہ جب ربیع الاول کا چاند نظر آئے اس رات کو 16 رکعت نفل پڑھے، 2 رکعت کی نیت سے ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھے۔ جب فراغت پائے تو کل نفلوں کے بعد یہ درود شریف 1000 بار پڑھے۔
اللہم صلی علی محمد النبی الامی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس نماز کی بہت فضیلت ہے اور انشاءاللہ تعالی اس نماز اور درود شریف پڑھنے والے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے فیض یاب ہوں گے، لیکن اس کا خیال رکھیں کہ باوضو سوئیں۔ 20 رکعت نوافل جو غیبی میں ہیں کہ اس مہینہ میں 12 روز تک روح مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہدیہ اس نماز کا بھیجتا رہے، کیونکہ حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تابعین رحمۃ اللہ علیہ و تابع تابعین رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی ان رکعتوں کا ثواب ہدیہ روح اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کرتے تھے، اور وہ 20 رکعت یہ ہیں۔ ہر رکعت میں 21 بار سورہ اخلاص پڑھی جاتی ہے۔ اگر روزمرہ 12 دن تک توفیق نہ ہو تو دوسری تاریخ اور 12ویں تاریخ کو ضرور ہی 20 رکعت بترکیب مذکورات الصدر پڑھ کر روح پرفتو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ پہنچائے کہ اس نماز کے پڑھنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں جنت کی بشارت دی ہے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھنا اور بشارت دینا عین حقیقت ہے۔ وظیفہ درود شریف ربیع الاول کا سب سے اعلیٰ وظیفہ درود پاک کا ورد ہے، لہٰذا اس ماہ میں کوشش کی جائے کہ کثرت سے درود شریف پڑھا جائے۔ کتاب المشائخ میں لکھا ہے کہ جب چاند ربیع الاول کا نظر آوے اسی شب سے تمام مہینے تک یہ درود شریف ہمیشہ 1025 بار بعد نماز عشاء کے پڑھے گا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھے گا۔ وہ درود شریف یہ ہے: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ ایک بزرگ کا قول ہے کہ جو شخص اخلاص کے ساتھ ربیع الاول میں 1.25 لاکھ مرتبہ مندرجہ ذیل درود شریف کو پڑھے گا، اسے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوگی اور آخرت میں اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ وہ درود شریف یہ ہے: الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔